बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साबिर अली हाजिर है थिंक टीवी HD के साथ प्रोग्राम साफ बात में। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे MQM पाकिस्तान बहादुराबाद ने जो ख़वातीन का जलसा किया नश्तर पार्क में। उस जलसे में हम ख़ुद भी मौजूद थे और हम उस जलसे में जो कुछ हमने देखा वो हम आपको ज़रूर यहाँ पे आगाह करेंगे। नाज़रीन, जलसा जो था वो इंतहाई उसका जो टाइम था, वक्त तो 5 बजे का दिया गया था, लेकिन 5 बजे जलसागाह में लोग बिल्कुल न होने के बराबर थे और कुर्सियां खाली थी। मगरिब के बाद जो है वो लोग ज़ाहिर है कि काफ़ी आ चुके थे और जलसा जब शुरू हुआ तो उस वक्त एक ख़वातीन की एक बड़ी तादाद तो मौजूद थी, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि ये कोई बहुत बड़ा जलसा जिसे कहना चाहिए कि ये जलसा करार पाए। नाज़रीन, नश्तर पार्क जो चंद हज़ार की गुंजाइश का जो है वहाँ ग्राउंड है, नश्तर पार्क के ग्राउंड को भी आधा ग्राउंड जो है वो जलसागाह का पंडाल बनाया गया था और आधा ग्राउंड जो खाली था, पीछे पार्किंग थी और बहुत सारी चीज़ें थी। फिर उस आधे ग्राउंड में भी जिस तरह कुर्सियाँ लगाई गई थी वो बाकायदा उस कई फीट का फासला रख के जो है वो कुर्सियाँ लगाई गई थी और स्टेज जो बनाया गया था उससे जो है आगे खासी जगह जो है वो छोड़ी गई थी और स्टेज के सामने सोफ़े लगाए गए थे, बड़े सोफ़े, VIP सोफ़े जिसे VIPs के लिए कहते हैं। उन सोफ़ों की भी जो है कम से कम 2 लाइनें थी पूरी, तो वो ज़ाहिर है कि सोफ़े जो बड़े बड़े सोफ़े हैं वो काफ़ी बड़ी जगह घेरते हैं, उन सोफ़ों ने भी बड़ी जगह घेरी और जो कुर्सियाँ थी उसको कहा जाता है कि कोई बमुश्किल 3-4 हज़ार जो है वो कुर्सियाँ ग्राउंड में लगाई गई होंगी, जो कि वो पूरे तौर पे नहीं भर सकी थी और काफ़ी कुर्सियाँ खाली थी। और जिस वक्त जो MQM के एक अहम रहनुमा हैं जो सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर भी रहे, ख्वाजा इज़हारुल हसन, जब वो तकरीर कर रहे थे तो हमने देखा कि काफ़ी जो शुरा है वो उठ के जा रहे, ख़वातीन जो है वो बाहर जा रही थी उस वक्त। लेकिन जब डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ख़ताब करने आए, जो कि ज़ाहिर है कि सबसे अहम ख़ताब था, MQM के जो कन्वीनर हैं, सरबराह हैं इस वक्त MQM पाकिस्तान जो कहलाई जाती है बहादुराबाद, तो खालिद मकबूल सिद्दीकी तकरीर कर रहे थे और ख़वातीन जो है उठकर जाना शुरू हो गई थी, जबकि पंडाल में एक बड़ी तादाद में मर्द भी थे और पंडाल के बाहर भी जो थे, ज़ाहिर है जो इंतज़ाम संभाला हुआ था APMSO के कारकुनों ने या दूसरे जो लोग थे MQM के, लेकिन एक बड़ी तादाद थी। फिर वो लोग जो ख़वातीन को अपनी लेकर आए थे तो उनकी भी तादाद भी जो पंडाल में भी कुछ थी और उसके बाहर भी थी। एक और अहम बात ये थी, कोरंगी जो MQM का गढ़ और बड़ा ज़ेर असर इलाका कहा जाता है, उर्दू बोलने वालों की बड़ी तादाद वहाँ रहती है, तो ये बताया जाता है कि एक UC इंचार्ज जो है वो वहाँ जो एक बस लेके जो है पूरे इलाके में घूमते रहे, लेकिन उन्हें ख़वातीन नहीं मिली और आखिरकार जलसे का वक्त ख़त्म हो गया। यानी यहाँ जलसा शुरू हो चुका था और शुरू होने के बाद ख़त्म होना पे था, तो वो बाकायदा बस जो है खाली आई, ये भी एक बात कही जा रही है। दूसरी एक बात ये वहाँ पर देखने में आई जो लोग कहते हैं, दूसरी एक और बात जो एक सोशल मीडिया के हवाले से जिसकी हमें तस्दीक नहीं हो सकी, और उसमें ये कहा गया कि जी जो साबिक मेयर कराची हैं, जो डिप्टी कन्वीनर भी हैं MQM के, वो जब आए तो उनको बाहर कहीं स्टेज के पीछे या कहीं रास्ते में या जो ख़वातीन थी उन्होंने उनको वहाँ घेर लिया और उनके साथ शायद कोई थोड़ा सा इस तरह की सूरत हाल पेश आई। इस पर एक ऑडियो भी किसी ने जो है ना वो बनाई, ऑडियो भी लीक हुई है, वो भी सोशल मीडिया पे चल रही है जो वसीम अख्तर के हवाले से, लेकिन इसकी हमें तस्दीक नहीं हो सकी, चूँकि कहा यह जाता है कि वसीम अख्तर साहब तो वहाँ आए नहीं और ज़ाहिर है कि वसीम अख्तर साहब ने शिरकत नहीं की और सारे मतलब जितने भी वहाँ हमारे जो सहाफ़ी दोस्त भी मौजूद थे उनमें से जो ख़ास जो लोग हैं, जो रिपोर्टर हैं, उनसे भी हमने मालूमात हासिल करने की कोशिश की, जो MQM के जो मुंतज़मीन थे उनसे भी मालूमात हासिल करने की कोशिश की, तो उनका यही कहना था कि इस तरह का कोई वाक़या नहीं हुआ है। बहरहाल ये बात चल रही है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि वसीम अख्तर जो इंतहाई अहम रहनुमा है, डिप्टी कन्वीनर है, वो क्यों नहीं आए इस कन्वेंशन में, जबकि वो हर जगह मौजूद होते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी वो लीड कर रहे होते हैं। तो ये बड़ी अहम बात थी। और दूसरी एक और अहम बात हम आपको बताना चाहेंगे, जो किश्वर ज़हरा हैं, MNA हैं MQM की,
ان کے حوالے سے یاد آپ ناظرین آپ کو یاد ہوگا ہم نے گزشتہ روز جو ویڈیو بنائی تھی اس میں ہم نے کشور زہرا کے حوالے سے یہ کہا تھا کہ چونکہ نسرین جلیل جو ہے وہ پریس کانفرنس کر رہی تھی اور نسرین جلیل کے دائیں اور بائیں جو خواتین میں سے کشور زہرا جو کہ اہم رہنما ہیں، شعبہ خواتین کی انچارج رہی ہیں، وہ موجود نہیں تھی اور نسرین جلیل وہ پریس کانفرنس کر رہی تھی۔ تو ہم نے یہ بات کہی تھی اپنی گزشتہ ویڈیو میں کہ نسرین جلیل ان اور کشور زہرا آؤٹ، تو وہ ہم نے اس تناظر میں کہی تھی کہ کشور زہرا جو ہے وہ کشور زہرا صاحبہ جو MQME کے لوگ بتاتے ہیں، بہادر آباد مرکز کے لوگ یہ بات بتاتے ہیں کہ وہ زیادہ نہیں آ رہی وہاں پر، یا پچھلے دنوں سے خاصی منظر سے غائب ہیں، اور اتنی اہم پریس کانفرنس تھی جو نسرین جلیل باجی نے کی لیکن اس میں کشور زہرا باجی نہیں تھی۔ لیکن آج کے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کشور زہرا نے یہ وہاں پر باقاعدہ ذکر کیا یوٹیوب چینل کے، ہمارے چینل کا نام نہیں لیا، وہ کہ ہم نے یہ بات سب سے پہلے کہی تھی کہ نسرین جلیل ان اور کشور زہرا آؤٹ، تو کشور زہرا صاحبہ نے باقاعدہ یہ کوٹ کیا، کہا کہ جی یوٹیوب چینل یہ بات چلا رہے ہیں تو میں ان سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں تو یہاں موجود ہوں، میں ان ہوں۔ تو ناظرین یہ کشور زہرا صاحبہ کا ہمارے نام لیے بغیر ہمارے یوٹیوب چینل تھنک ٹی وی HD کی جو ویڈیو تھی اس کا حوالہ دینا یہ ہماری کامیابی ہے، اور یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ یہ سوشل میڈیا کی کامیابی ہے کہ کشور زہرا صاحبہ جو کچھ دنوں سے ناراض تھی یا دور تھی، کم آ رہی تھی، ان کو آخر کار کنونشن میں آنا پڑا، اور کنونشن میں آ کر اپنی موجودگی نہ صرف انہوں نے ثابت کی بلکہ یہ جملہ بھی کہا کہ میرے لیے جو یہ بات کہی گئی ہے آؤٹ ہونے والی تو وہ غلط ہے۔ لیکن کم از کم یہ سوشل میڈیا کی کامیابی ہے کہ ان خبروں نے جو ان سے متعلق ہم نے جو باتیں کہیں انہوں نے انہیں اس کنونشن پر میں آنے پہ مجبور کر دیا۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ کشور زہرا صاحبہ کے اختلافات ضرور ہیں، وہ دور ضرور ہیں، لیکن چونکہ یہ خواتین کا کنونشن تھا اور یہ بات میڈیا پر آنے کے بعد، خاص طور پر جو تھنک ٹی وی نے اپنی ویڈیو ہم نے جو یہ بات کہی تھی، تو یہ بات ظاہر ہے کہ لوگ ماشاءاللہ بڑی تعداد میں ہمارے چینل کو دیکھ رہے ہیں، تو یہ بات جو ہے وہ خاصی پھیل گئی اور MQM نے جو ہے انہیں خاصا زور دیا، یا جو تمام تر اختلافات کے باوجود بھی وہ کنونشن میں آئیں اور انہیں خطاب بھی کیا، اور اس کی اپنی غیر حاضری کا اور اپنے ان اور آؤٹ ہونے کا بھی انہوں نے تذکرہ کیا۔ جہاں تک دو وفاقی وزراء کا تعلق ہے جن کا جو MQM سے تعلق رکھتے ہیں، فیصل سبزواری اور امین الحق، وہ بھی کہا جاتا ہے کہ یعنی وہ اتنے مصروف ہیں اپنی وزارتوں میں کہ وہ بھی انہوں نے بہت کم وہ لوگوں سے، یہاں تک کہ رابطہ کمیٹی کے جو اہم لوگ ہیں، اہم ذمہ داران ہیں بہادر آباد مرکز سے، ان سے بھی بہت کم رابطے میں رہتے ہیں، اور کئی پروگراموں میں وہ نہیں آئے۔ اور آپ کے علم میں ہے کہ جب جو جنرل ورکر اجلاس ہوا تھا بہادر آباد مرکز جو ہے MQM کا عارضی مرکز، اس کے پاس جو پارک ہے اس میں، تو اس جنرل ورکر اجلاس میں بھی اس جنرل ورکر اجلاس میں بھی جو دو وفاقی وزراء ہیں فیصل سبزواری اور امین الحق اس اجلاس میں نہیں آئے تھے، اور ہم یہ بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ عامر خان بھی اس اجلاس میں نہیں تھے، اور آج بھی یہی صورتحال تھی کہ عامر خان اب تک جو ہے وہ منظر سے غائب ہیں، اور اس خواتین کنونشن میں بھی وہ نہیں تھے، اور وسیم اختر بھی کی غیر حاضری بھی جو ہے اس خواتین کے کنونشن سے، وہ بھی کئی سوالات جو ہے وہ جنم لے رہے ہیں ان کی غیر حاضری سے بھی۔ خواتین کے اس کنونشن کے حوالے سے جب ہم نے وہاں پر جو سینئر جو پولیٹیکل رپورٹرز ہیں مختلف چینل کے، ہم نے تھنک ٹی وی نے ان سے بات بھی کی اور ان سے ان کا تجزیہ بھی لیا، تو بیشتر کا یہ کہنا تھا کہ خواتین کے اس جلسے کو 2012 کے اس جلسے سے تو اس کا بالکل موازنہ نہیں کیا جا سکتا جب الطاف حسین صاحب MQM کے بانی اور قائد جو ہے وہ سربراہی کر رہے تھے، اور ظاہر ہے کہ ان کی اپیل پر جو مزار قائد سے جو متصل پارک ہے وہاں جو خواتین کا جلسہ ہوا تھا، وہ کہا جاتا ہے کہ تاریخی جلسہ تھا، اور کبھی بھی پاکستان کی تاریخ میں بلکہ کسی بھی خواتین کے جلسے میں صرف خواتین نے، جہاں مرد نہیں تھے اس وقت بلکہ وہاں کے جو انتظامات تھے وہ بھی اندر کے سارے جو جلسے کے انتظامات تھے وہ بھی خواتین نے سنبھالے ہوئے تھے، اور اس وقت مطلب جو اتنی بڑی تعداد تھی کہ نہ صرف وہ پورا گراؤنڈ جو تھا وہ پورا
بھر گیا تھا، گراؤنڈ کے باہر جو جگہ تھی بلکہ مزار قائد اعظم کے احاطے میں اور اس سے جو اطراف جو سڑک تھی وہاں بھی جو ہے خواتین کی بہت بڑی تعداد. تو یہ تو ہمارے جو سینئر جو پولیٹیکل رپورٹرز ہیں ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ اس سے تو بالکل موازنہ نہیں کیا جا سکتا. لیکن ان پولیٹیکل رپورٹرز کا بھی یہ کہنا تھا اور بالکل یہ بات ہم بھی کہیں گے کہ ان حالات میں جب ایم کیو ایم کا گراف جو ہے وہ پہلے جیسا نہیں رہا ہے، لیکن ایم کیو ایم نے جو ایک کوشش کی ہے وہ ایک کامیاب کوشش کی ہے، ایک اچھا جلسہ کرنے کی، خواتین کو ایک جمع کرنے کی ایک کوشش کی ہے، وہ کہ چند ہزار ہی صحیح، بلکہ لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ یعنی چند ہزار تو کوئی تعداد ہی نہیں ہے ایم کیو ایم کے اندر. ایم کیو ایم کے وہ تو ورکرز اجلاس بھی جو ہے وہ ہزاروں کی تعداد میں تو ورکر اجلاس ہوا کرتے تھے، کارنر میٹنگ ہوا کرتی تھی، تو اتنی بڑی. لیکن ہمارے جو پولیٹیکل رپورٹر جو سینئر جو تجزیہ کار تھے جن سے ہم نے وہاں پوچھا، انہوں نے کہا کہ گزشتہ دنوں کچھ دنوں پہلے پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی یہاں جلسہ کیا تھا نشتر پارک میں. تو وہ جلسہ جو ہے وہ جس سے جو پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہیں بلاول بھٹو، انہوں نے خطاب کیا تھا. تو بلاول بھٹو کے خطاب اور موجودگی کے باوجود اتنے لوگ نہیں تھے، کوئی اتنا بڑا جلسہ نہیں تھا. تو یہ پولیٹیکل رپورٹر جو وہاں موجود تھے، جو ایم کیو ایم کو کور کرتے ہیں اور پیپلز پارٹی کو بھی کور کرتے ہیں، انہوں نے کیا، ان کا یہ کہنا تھا کہ کم از کم اس سے اچھا جلسہ تھا. لیکن ایم کیو ایم کے لحاظ سے، کیونکہ ایم کیو ایم تو اس شہر کی جماعت رہی ہے، اس شہر کا مینڈیٹ تو ایم کیو ایم کے پاس رہا ہے، اور ایم کیو ایم نے جو جلسے جلوس جو مظاہرے کیے ہیں وہ کسی سیاسی جماعت نے نہیں کیے. پاکستان کی جو سیاسی تاریخ ہے اس کو دیکھتے ہوئے جب پھر خواتین کا وہ جو جوش و خروش تھا وہ کہیں نظر نہیں آیا. اور جو ایک ڈسپلن ہوتا ہے کہ جس طرح لوگ آخر تک بیٹھے رہتے ہیں، اور خاص طور پہ خواتین تو ظاہر ہے کہ ان کو اگر ایک جگہ بٹھا دیا جائے تو بالکل ان کا ایک اپنا ایک ڈسپلن ہوتا ہے وہ خواتین کے جلسوں کا. اور لیکن یہاں وہ بھی بڑا اس کا فقدان تھا، اور زیادہ تر لوگ جو ہے وہ جو خواتین ہیں وہ چلتی پھرتی اور باہر جاتی ہوئی جو ہے وہ اٹھ کر وہ نظر آئیں. اور آخری ہم نے بتایا کہ جب خالد مقبول صاحب تقریر کر رہے تھے اس وقت تو ایک بڑی تعداد نے جو ہے وہ جانا شروع کر دیا. جلسے میں جہاں کراچی کے جتنے بھی جو مختلف شعبوں کے ذمہ داران وہ تو تھے ہی، حیدرآباد سے بھی ایک بڑی تعداد جو ہے خواتین کی بھی آئی تھی، اور جو حیدرآباد زون کے جو ذمہ داران ہیں وہ بھی بڑی تعداد میں جو ہے جلسے میں موجود تھے. یقیناً حیدرآباد کے علاوہ بھی مختلف جو جہاں بھی ایم کیو ایم کے وہ جو سیکٹر وغیرہ یا زون جو قائم ہیں، تو ظاہر ہے کہ وہاں سے بھی خواتین کی بڑی تعداد، اور کراچی سے بھی. پھر ایک یہ بھی ہے کہ جو مختلف سرکاری ملازمین ہیں ان کی بھی بڑی تعداد جو ہے ان کو بلایا، مطلب کسی طرح ظاہر ہے کہ ان کی شرکت جو ہے وہ لازمی قرار دی گئی اور ان کو بھی لایا گیا. بہرحال ان تمام تر کوششوں کے باوجود جو ہے جلسے میں ظاہر ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کرسیاں جو ہیں وہ خالی ہیں، اور ایک ویڈیو بھی وائرل ہو رہی ہے، مختلف سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے کہ خالد مقبول صدیقی جب خطاب کر رہے تھے تو بھی جو ہے وہ کافی جو ہے وہ کرسیاں جو ہیں خالی. تو ناظرین، آج کا جو خواتین کنونشن تھا ایم کیو ایم کی جانب سے، اسے بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے ایک اہم پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ایم کیو ایم نے اپنے جو 15 جنوری کو جو بلدیاتی الیکشن ہونے ہیں اس کی جو ہے باقاعدہ انتخابی مہم اس خواتین کے جلسے سے جو ہے وہ شروع کر دی ہے، اور ایک بڑی جلسے کی بھی ایم کیو ایم جو ہے وہ آئندہ چند ہفتوں میں جو ہے وہ تیاری اس کی جاری ہے. ایک بڑا جلسہ بھی کرنے جا رہی ہے ایم کیو ایم. تو ایک تو یہ کہ ایم کیو ایم کا آج کا خواتین کا کنونشن اس اعتبار سے وہ کہتے ہیں کہ ایم کیو ایم کے لیے بڑے مشکل حالات ہیں، لیکن ایم کیو ایم نے ان مشکل حالات میں جو ہے ایک اچھا جلسہ کرنے کی کوشش کی. اور جو ہماری ایم کیو ایم کے لوگوں سے بھی بات ہوئی، جو بات چیت کی، رکن قومی اسمبلی ہیں ابو بکر صدیقی، اور سابق رکن قومی اسمبلی ہیں عبدالوسیم، حیدرآباد کے سابق قائم خانی صاحب ہیں، اور جو دیگر لوگوں سے ہماری بات ہوئی، تو ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ایم کیو ایم کراچی میں ختم ہو گئی ہے، وہ آج کے اس کنونشن نے خواتین کی اتنی بڑی تعداد نے شریک ہو کر جو ہے ان باتوں کو جو ہے مسترد کر دیا ہے کہ ایم کیو ایم کراچی میں ختم ہو گئی ہے. اور مقررین نے بھی جو اپنی تقریریں کی، خالد مقبول صدیقی صاحب نے، خواجہ اظہار نے، کفایہ زہرا صاحبہ نے، نسیم جلیل صاحبہ نے، اور جو خواتین تھیں ان کا بھی یہی کہنا. اور جو ظاہر ایم کیو ایم کے جو لوگ ہیں ان سب کا یہی اصرار ہے کہ ایک اچھا جلسہ تھا، کامیاب جلسہ تھا، بڑا جلسہ تھا، اور یہ بات کہ جی ایم کیو ایم ختم ہو گئی ہے، اس بات کو جو ہے وہ
غلط ثابت کر دیا اس جلسے کی کامیابی نے۔ تو یہ دونوں رائے اپنی جگہ ہیں کہ ایک تو جلسہ کو بالکل کمپیئر نہیں کیا جا سکتا اس خواتین کے جلسے سے، وہ تو کئی گنا بڑا اور واقعتاً یہ ایک جس طرح کا جلسہ تھا، لیکن آج کے حالات میں MQM نے اگر یہ بھی کیا ہے تو یہ MQM کی ایک بڑی کامیابی قرار دیا جا رہا ہے۔ لیکن بات ساری وہی ہے کہ جلسوں سے، جلوسوں سے ووٹ بینک کا اندازہ نہیں ہوتا۔ ووٹ بینک کا اندازہ تو ووٹ جب پڑ جاتا ہے اس کے بعد ہی ہوتا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جب بلدیاتی الیکشن ہوں گے اور MQM کا بائیکاٹ اس میں ظاہر ہے کہ شامل ہوگا، جو الطاف حسین نے کہا ہے کہ اگر انہیں موقع نہیں دیا گیا تو ظاہر ہے کہ بلدیاتی الیکشن کا بائیکاٹ ہوگا، اور اب تک جو پچھلے نتائج ہیں اس کے مطابق جو بائیکاٹ وہ جیتتا رہا ہے، تو بلدیاتی الیکشن میں بھی کہا جا رہا ہے کہ بائیکاٹ ہی جیتے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی گفتگو، اور اس گفتگو کے ساتھ اس سے قبل کہ میں آپ سے اجازت چاہوں، آپ سے میری گزارش ہوگی کہ تھنک TV HD چینل کو آپ ضرور سبسکرائب کر لیں، اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک کریں۔ اس کے ساتھ ہی آج کی اس نشست سے صابر علی کو اجازت، اللہ حافظ۔